کھلا دو، ایک گھٹ پانی کھلا دو، ایک کھجوری کھلا دو. آپ تصور کریں کوئی بات تو ہے اس پہ کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اتنے آسان انداز میں یہ بات سمجھا دی ہے کہ ایک گھٹ لسی، ایک کھجور اور ایک پانی یعنی گھٹ یہ کھلا دو، اگر اس کی طاقت رکھتے ہو تو رمضان میں جہاں نیکیوں کا ثواب بڑھ جاتا ہے تو آپ کو کسی کو افطاری کرانے پر بھی بے حساب اللہ اجر عطا فرمائے گا، یعنی اس روزے دار جتنا ثواب دیں گے اور اس کے ثواب میں کمی نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ ہمارے بھائی جناب اقبال صاحب کو جزائے خیر عطا فرمائے جو ہمارے مقصد بھی ہے اور اس مسجد کے ساتھ بھی بڑے مخلص ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے ان کا یہ اہتمام یہ افطاری کا اللہ تعالیٰ ان کے حق میں قبول و مقبول فرمائے. اور ان کے دل میں بات آئی ہے کہ نمازیوں کو خاص طور پر جو بچے ہیں چھوٹے بچے ہیں اس کے بچے ہیں ان کو جو ہے افطاری کرائی جائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے ایسی نیکیوں کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. تو باقی بھی جو حضرات مسجد کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں اپنی استطاعت کے مطابق مالی ہے یا جسمانی تعاون ہے خدمت کی صورت میں ذہنی صورت میں کسی بھی صورت میں اللہ تعالیٰ سب کی رمضان کی برکت سے اللہ تعالیٰ سب کی تعاون کو خدمات کو قبول فرمائے. اور اصل یہ دعا فرمائے افطاری کا وقت ہے کہ اللہ ہمیں قبول فرما لے. جامع مسجد ماجرہ والے جی افطار پارٹی ماشاء اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق. لكن جب حضور رحمت للعالمين خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو قرآن پاک دینے کا وقت آیا تو اللہ نے کوئی اشارت نہیں رکھ دی بلکہ دربار ہے میرے پاک پیغمبر اگر آپ اپنے بستر مبارک پر ہوں گے وہاں میری یہ کتاب آپ کے پاس آ جائے گی، اگر آپ بیت اللہ میں ہوں گے وہاں آ جائے گی، اگر آپ سفر میں ہوں گے وہاں آ جائے گی، اگر آپ مدینہ میں جا کے بدر کے مقام پر ہوں گے وہاں آ جائے گی، اگر آپ روحت کے مقام پر ہوں گے وہاں آ جائے گی، اگر آپ حنین فتح مکہ کے موقع پر ہوں گے وہاں آئے گی، اور آپ اگر آخری حج اپنا حجۃ الوداع کرتے ہوئے ہوں گے وہاں میں اعلان کروں گا کہ آج اسلام مکمل ہو گیا ہے، وہاں پیچھے پیچھے میری یہ کتاب آپ کے پیچھے آئے گی.